बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नदीम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने इस प्रोग्राम में अपने काश्तकार भाइयों के लिए जहां अपनी कन्वेंशनल जो फसलें हैं उन पर बात करते हैं, रवायती फसलें हैं उन पर बात करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हम ऐसी फसलों पर भी बात करते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा पोटेंशल है और उनको सुपर फूड के नाम से जाना जाता है। आज भी हम एक ऐसी फसल पर बात करने जा रहे हैं, यानी कि किनवा फूड पर, किनवा की जो फसल है उस पर बात करेंगे। और इस हवाले से मेरे साथ हैं ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर एक्सपर्ट मोहम्मद अली खान साहब। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खान साहब, ये बताइए कि जो किनवा की फसल है ये रबी की जो दीगर फसलें हैं जैसे गंदम है, चना है या राया कनोला है, उनमें किस तरह ये ज़्यादा पोटेंशियल की हामिल फसल है कि काश्तकार दीगर फसलों को इस पर जो है ना वो तरजीह ना दे, और अगर तरजीह दीगर फसलों को दें तो इसको कम अज़ कम कुछ ना कुछ रकबा देने पर वो तैयार हो जाए। इस वक्त जो 2025 के अंदर किनवा की जो फसल रही है बहुत अच्छी रही है, और जो किनवा के ग्रोअर थे जिन लोगों ने किनवा को काश्त किया था तो उन्होंने अच्छा खासा प्रॉफिट इसमें कमाया है। और इसके बरक्स जो है दीगर फसलें जो थी हमारी जो रबी की दूसरी फसलें थीं जिसमें गंदम है, दूसरी फसलें हैं, तो उसमें उनको प्रॉफिट खास कम रहा या नुकसान उनको हुआ है। तो इस साल भी उम्मीद है कि किनवा की जो फसल है जो लोग इसको काश्त करेंगे उनको एक अच्छा मुनाफा उनको इंशाल्लाह मिलने की उम्मीद है। ये बताएं कि अब इसकी जो काश्त का जो सीज़न है वो कब से शुरू होने वाला है, और काश्तकार इसकी जो काश्त के लिए जो ज़मीन की तैयारी होती है वो किस तरह की होनी चाहिए, और इसकी जो बीज की जो ज़मीन की गहराई होनी चाहिए बीज की वो कितनी होनी चाहिए, और इसका जो बीज है ख़ास तौर पर जो अहम बात है अच्छा मियारी बीज भरपूर पैदावारी सलाहियत का हामिल वो उनको कहाँ से मिल सकता है? इस वक्त जो है ना इसकी जो बिजाई का हमारे जो वक्त है वो 15 अक्टूबर से शुरू हो जाता है। सिंध का तकरीबन सारा पंजाब का जितना शुमाली पंजाब है, सेंट्रल पंजाब है, जनूबी पंजाब है और अंदरूनी सिंध है, और जो उसकी साहिली बेल्ट है इधर की हैदराबाद साइड की, बदीन साइड की, वहाँ भी इसको काश्त किया जा सकता है। तो 15 अक्टूबर से 15 नवंबर इसका बेहतरीन टाइम है। ज़मीन इसके लिए नरम मैरा हो तो ज़्यादा बेहतर है, और ये नरम मैरा में ये अच्छे तरीके से ये ग्रो करता है और इसकी अच्छी पैदावार होती है। हाँ, कुछ अगर ज़मीन में अगर कलाठापन है तो ये हल्के कलाठापन में भी ये फसल जो है अपने नताइज देती है और अच्छी पैदावार आपको हासिल हो जाती है। तो 2 मरतबा कहते हैं ज़मीन को गहरा हल चलाएँ और रोटावेटर से इसके बेड बना, रोटावेटर फेर के इसमें जो मकई वाले बेड हैं वो बना के बतर की हालत में और बेड के दोनों अतराफ में इसको आप इसका चौपा लगा दें। 1 एकड़ में तकरीबन इसका 2 किलो बीज लगता है। और जहाँ तक बीज की दस्तयाबी का ताल्लुक़ है, बीज की अक़साम में आपको बताता चलूँ कि इस वक्त हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो ज़्यादा वैरायटी जो मतलब है कि काश्त की जा रही हैं उसमें QLS 2023 वैरायटी है। इसमें ये मीठा किनवा भी इसको कहा जाता है। इसमें सेम्पोनिन जो कड़वाहट होती है उसमें कम होती है। ये वैरायटी तेज़ी से फ़रोग़ पा रही है। इसके अलावा Q29 है। इस वैरायटी की खसूसियत ये है कि ये तकरीबन 2 हफ़्ते पहले आम फसल से, आम दूसरी अक़साम से पहले तैयार हो जाती है। और जो तीसरी की वैरायटी है वो Q7 है, जो मतलब है कि पुरानी वैरायटी है, लेकिन ये वैरायटी की इस वैरायटी की खसूसियत ये है कि ये कलाठे रकबे में भी ये और खारे पानी में भी किसी हद तक ये कामयाब हो जाती है। खान साहब, ये भी बताएं कि इस फसल की काश्त के लिए जो खादों का इस्तेमाल है वो कितना होता है, और इसमें कौन कौन सी खाद जो है इसके लिए ज़्यादा मुआविन साबित रहती है? बिल्कुल, इसमें जब आप रोनी करते हैं तो उस वक्त 1 बोरी DAP या नाइट्रोफास की और 1 बोरी पोटाश SOP जो है वो इसके आप इसमें रोनी करते वक्त इसमें आप कहते हैं इस्तेमाल करें। और जहाँ जिनका रकबा थोड़ा कलराठा हो उनसे गुजारिश है कि वो नाइट्रोफास की या DAP की जगह MAP उसको इस्तेमाल करें ताकि वो उसके रिजल्ट अच्छे ज़्यादा तरीके से हासिल कर सकें। अच्छा, कुछ ये बताएं कि इस फसल को किसी कीड़े का यानी कि पेस्ट का अगर अटैक होता है तो वो कौन सा होता है, बीमारी होती है तो वो कौन सी है, तो उसके तदारुक के लिए क्या होना चाहिए? इसमें पेस्ट अटैक कम होता है। इसमें कोशिश ये करें कि जिन ज़मीन के अंदर हार्ड पैन मौजूद है इसमें अगर आप चीज़र हल चला लें तो हर 4 फुट 5 फुट के फासले पर, तो इससे आपका जो ज़ेर ज़मीन जो फंजीसाइड आपको इस्तेमाल नहीं करनी पड़ेगी। फंजीसाइड से आपको काफ़ी हद तक बचत हो जाएगी। और इसमें पेस्ट अटैक निस्बतन कम होता है क्योंकि इसमें से कड़वाहट ज़्यादा होती है इसके बीज के अंदर।
اور اس کا کیونکہ یہ باتو خاندان سے ہوتا ہے، اس میں ایک چیز میں اس لیے اس میں مطلب کہ نسبتاً جو ہے دیگر فصلوں کی نسبت اس میں آپ کو پیسٹی سائڈ وغیرہ استعمال کم کرنا پڑیں گی۔ اور ایک بات میں بتاتا چلوں آپ کو کہ اس میں پہلا پانی آپ نے 20 سے 25 دن بعد لگانا ہے اس کا، اس سے پہلے اس کے اندر ویڈی سائڈ کوئی استعمال نہیں کریں گے، کیونکہ ابھی یہ فصل پروسیس کے اندر انڈر پروسیس ہے، اس میں ابھی ماہرین تحقیق کر رہے ہیں، اس میں ریکمنڈڈ کوئی نہیں ہے کہ آپ نے اس کے ساتھ کسی بھی قسم کی ویڈی سائڈ آپ نے استعمال کرنی ہے۔ 20-25 دن پانی جب لگائیں گے اس سے پہلے آپ نے گوڈی کرنی ہے اچھی طرح، اور چھترائی کا عمل بھی مکمل کرنا ہے۔ 1 سے 2 پودے آپ نے رکھنے ہیں، یہ چھترائی کرنے کے بعد آپ نے پہلا پانی استعمال کرنا ہے، اور اس کے بعد یہ فصل جو ہے کہ جیسے ابھی مطلب کہ فروری میں یہ مہینے میں آئے گی، اس وقت اس کا قد بھی کرنا شروع کر دے گی، اور اس میں سٹا بنانے کا عمل بھی شروع ہو جائے گا۔ اچھا یہ بتائیں کہ اس کی فصل کو عام طور پر کتنے پانی کی ضرورت ہوتی ہے، اور جب یہ فصل تیار ہو جاتی ہے تو پھر اس کی ہارویسٹنگ کا جو طریقہ کار ہے، کیونکہ یہ ہمارے کاشتکاروں کے لیے ایک نئی فصل ہے، یہ بہت کم کاشت ہوتی ہے، تو ہارویسٹنگ جو اس کی ہوتی ہے یا اس کی جو بعد میں تھریشنگ ہوتی ہے وہ کس طرح کرنی چاہیے؟ دیکھیے اس میں جب ایک تو آپ نے اس بات کا خیال کرنا کہ جب اس کا سٹا بننا شروع ہو جائے آپ نے اس وقت پانی اس کو مناسب لگانا ہے، زیادہ نہ لگے، کیونکہ جب سٹا لگنے کی وجہ سے اس کا وزن زیادہ ہو جاتا ہے۔ ان دنوں میں فروری کے آخر میں یا مارچ میں جب یہ سٹا بننے کا عمل شروع ہوتا ہے اور اپنے مکمل ہونے تک، تو اس میں ہوا چلنے کے، آندھی چلنے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں، تو زیادہ کیونکہ یہ فصل جو ہے آپ نے زیادہ پانی نہیں لگانا، 3 سے 4 حد 5 پانی کے اندر یہ فصل تیار ہو جاتی ہے۔ پانی آپ نے سمارٹ انداز میں لگانا ہے، سمارٹ اپلیکیشن کرنی ہے اس کی، اور آپ نے فصل پر گہری نظر رکھنی ہے، موسم پہ گہری نظر رکھنی ہے، تاکہ آپ صحیح طریقے سے اس کو فصل کو لے کے چلیں۔ جب سٹا بننے کا عمل ہو، اگر اس میں آپ 12.5 کلو اگر پوٹاش آپ 12 فلٹ کر دیں اور اوپر سے NPK کا سپرے کر دیں، اور اس کی وجہ سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو بیج کا سائز ہے وہ اچھا خاصا ہوگا، موٹا ہوگا اور وہ صحت مند ہوگا، اور اس کے مارکیٹ میں آپ کی پرائسز اچھی ملے گی۔ اور جہاں تک ہارویسٹنگ کا اس کا تعلق ہے، ہارویسٹنگ کرتے وقت آپ نے خاصی احتیاط کرنی ہے، موسم کو مد نظر رکھنا ہے۔ آپ نے سٹا اوپر سے کاٹنا ہے اس کا جب یہ براؤن کلر میں ہو جائے، کیونکہ یہ پہلے گرین شکل کے اندر ہوگا، سبز شکل کے اندر ہوگا، اس کے بعد اب اس کا یہ براؤن کلر میں آنا شروع ہو جائے گا۔ تو 80% جب آپ کے کھیت کا یا سٹا کا رنگ تبدیل ہو جائے تو آپ نے سٹا اوپر سے کاٹنا ہے، اور ساتھ جو بھی لیبر ہے، خواتین لیبر ہے، جو بھی آپ کی لیبر ہے ہارویسٹنگ کرنے کے لیے، ان کے پاس کوئی توڑا ہونا چاہیے، کپڑا ہونا چاہیے، سٹا کاٹ کے آپ نے توڑے کے اندر رکھنا ہے، اور کھیت سے باہر لے جا کے آپ نے اس کی کٹھی ڈھیری بنانی ہے، 1 ہفتے یا 1.5 کچھ دن، جب تک اس کی ڈھیری خشک نہ ہو جائے، اس کا بیج اچھی طرح خشک نہ ہو جائے، اس وقت آپ اس کو ہارویسٹ نہیں کرنا۔ اور اس میں یہ ہے کہ اس کو کوٹ کر یا اوپر ٹریکٹر پھیر کے اس کو ہارویسٹ کیا جا سکتا ہے، اور صفائی آپ نے اچھی کرنی ہے اور گریڈنگ اچھی کرنی ہے، تاکہ آپ کو اس کا اچھے سے اچھا مارکیٹ میں ریٹ مل سکے۔ خان صاحب آخر میں یہ بتائیں کہ اس کی فی ایکڑ جو پیداوار ہے وہ کتنی ہو جاتی ہے، اور مارکیٹ میں اس کی جو مارکیٹ ویلیو ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیے اس میں مطلب کہ ایسے کاشتکار بھی ہیں جو 20, 25, 30 من تک اس کی اوسط لے چکے ہیں، تو ڈپینڈ کرتا ہے ان کی گڈ ایگریکلچر پریکٹس کے اوپر ان کا انحصار ہے۔ اگر ان کی پریکٹیکل ان کی اچھی ہے، بر وقت انہوں نے اس کو دیکھ بھال کیا ہے، پانی وقت پہ دیا ہے، اور فرٹیلائزر کا استعمال انہوں نے سمارٹ انداز میں، درست انداز میں اس کو کیا ہے، تو وہ مطلب کہ 20 من کراس کر جاتے ہیں، ورنہ نارمل فصل جو ہے 10-15 من کے اوسط میں رہتی ہے۔ تو اس میں مارکیٹ میں اس کا ریٹ اس وقت اچھا ہے، اس وقت 2025 میں جو اس وقت ریٹ چلتا رہا ہے وہ 10 سے 15 ہزار روپے من کا ریٹ چلتا رہا ہے، تو امید ہے یہ ریٹ میں اسٹیبلٹی رہے گی، استحکام رہے گا۔ اور اس میں بس یہ کوشش یہ ہے کہ آپ نے فصل کو اچھے طریقے سے کاشت کرنا، اور اس کو آپ نے جس طرح دوسری فصلوں پر تو آپ نے ترجیح دے کے کاشت کرتے ہیں اور اچھے انداز میں دیکھ بھال کرتے ہیں، اگر آپ اس کو اچھے انداز میں دیکھ بھال کر کے اس فصل کو آپ کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اچھا پروفٹ دے گی۔ بہت بہت شکریہ خان صاحب۔ ناظرین آپ نے کینوا کی کاشت کے حوالے سے محمد علی خان صاحب کی باتیں سنی۔ ناظرین اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ایک بہت اچھی اور پوٹینشل کی حامل فصل ہے، جس کی پیداوار بھی اچھی ہوتی ہے اور مارکیٹ میں اس کی ویلیو بھی بہت اچھی ہے، اور اگر آپ دیگر ربی کی فصلوں کے ساتھ ساتھ اس فصل کو بھی کاشت کرتے ہیں تو لا محالہ آپ اس سے بہت اچھا منافع کما سکتے ہیں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔